हमारे मिजाज के मुखालिफ में हमसे टकरा जाती है हम उनको छोड़ देते हैं।
مومنین کی صفت بتلائی کہ مومنین کا کیا حال ہوتا ہے، مومنین کی کیا بات ہوتی ہے، مومنین کی کیا صفات اور کیا خصوصیات ہوتی ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا انما کان قول المؤمنین اذا دعوا الى الله ورسوله. مومنین کی بات تو یہ ہے کہ جب انہیں اللہ اور اس کے رسول کے فیصلے کی طرف بلایا جاتا ہے تو کیا کہتے ہیں، ایقولوا ایقولوا سمعنا. مومنین کی بات یہ ہے کہ مومنین کہتے ہیں ہم نے سن لیا، واطعنا ہم نے اطاعت کر لی، ہم نے مان لیا، ہم نے سمجھ لیا. واولئک هم المفلحون، یہی وہ لوگ ہیں جو کامیاب ہونے والے ہیں. اللہ رب العالمین نے قرآن مقدس کے اندر مومنین کی صفات بیان کی. آج ہم اپنے گریبان میں چھان سکتے ہیں کیا ہم اللہ رب العالمین کے قرآن کی کسی آیت کی مخالفت تو نہیں کر رہے ہیں، یا ہم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کسی برادری کی مخالفت تو نہیں کر رہے ہیں. جبکہ مومنین کا حال یہ ہے کہ جب ان کے سامنے اللہ کی آیتیں بیان کی جاتی ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بیان کی جاتی ہے، کہتے ہیں ہم نے سن لیا، ہم نے مان لیا، ہم نے اطاعت کر لی، اور اللہ نے فرمایا وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، یہی وہ لوگ ہیں جو کامیاب ہونے والے ہیں. معاشرے میں چند چیزیں ایسی ہیں جو کہ حرام ہیں لیکن لوگ انہیں معمولی سمجھتے ہیں. سب سے پہلی چیز شرکیہ الفاظ کا استعمال کرنا. ہمارے بہت سارے مسلمان بھائی ایسے کہ جانے میں انجانے میں ایسے الفاظ کا استعمال کرتے ہیں جو الفاظ اسے شرک کی تحلیل تک پہنچا دیتے ہیں. مثال کے طور پر انسان کا یہ کہنا میں اللہ کی اور تیری پناہ میں آتا ہوں، یہ شرک ہے. اسی طریقے سے انسان کا یہ کہنا کہ میرا بھروسہ اللہ پر ہے اور تجھ پر ہے. اگر کسی انسان سے کوئی کام نکل آتا ہے تو انسان خوشی میں یہ جملہ استعمال کر بیٹھتا ہے کہ میرا بھروسہ اللہ پر ہے اور تجھ پر ہے. اسی طریقے سے انسان کا یہ لفظ استعمال کرنا کہ یہ کام اللہ کی طرف سے ہے اور تیری طرف سے، میرا اللہ کے سوا اور تیرے سوا کوئی نہیں ہے، اس طریقے کے الفاظ استعمال کرنا ہماری شریعت میں ناجائز ہے، حرام ہے. بلکہ یہ الفاظ ایسے ہیں جو انسان کو شرک تک پہنچا دیتے ہیں. اسی طریقے سے اگر اللہ اور تو نہ ہوتا تو میں برباد ہو جاتا. یہ جملے استعمال کرنا حرام ہے، اس لیے انسان کو چاہیے کہ وہ جو بھی جملہ یا لفظ استعمال کرے بڑا سوچ سمجھ کر کے استعمال کرے. وہ یہ سوچے کہ جو جملہ وہ بولنے والا ہے، استعمال کرنے والا ہے، وہ جملہ یا وہ لفظ کہاں تک کر رہا ہے. اسی طریقے سے ہر وہ جملہ استعمال کرنا جس میں زمانے کو برا بھلا کہا گیا ہو، جس میں زمانے کو گالیاں دی گئی ہو. مثال کے طور پر یہ کہنا یہ وقت بڑا منحوس ہے، یہ زمانہ بڑا بے وفا ہے، اس طریقے کے الفاظ استعمال کرنا ہماری شریعت میں جائز نہیں ہے. حدیث قدسی میں اللہ رب العالمین نے فرمایا یودی ابن آدم، یہ انسان مجھے تکلیف پہنچاتا ہے. بھلا کوئی انسان اللہ رب العالمین کو تکلیف پہنچا سکتا ہے؟ ہرگز نہیں. لیکن اس کے باوجود اللہ رب العالمین حدیث قدسی میں فرما رہا ہے یوزی ابن آدم، یہ انسان یہ آدم کی اولاد مجھے تکلیف پہنچاتا ہے. یہ سب کچھ تہرا، یہ زمانے کو گالی دیتا ہے. وہ آدم تہر اور میں زمانہ ہوں، میں زمانہ ہوں. زمانہ کون ہے؟ اللہ رب العالمین ہے. یہ دنوں کا پلٹنا، رات کا آنا اور دن کا جانا، دن کا آنا تو رات کا چلے جانا، یہ اللہ رب العالمین
زمانے کو برا بھلا کہا گیا ہو، جس میں وقت کو برا بھلا کہا گیا ہو، جس میں زمانے کو گالیاں دی گئی ہو، وہ اس طریقے کے سارے جملے استعمال کرنا ہماری شریعت میں حرام ہے۔ یا تو بہت سوچ سمجھ کر الفاظ کا صحیح انتخاب کر کے ہمیں اپنی زبان سے الفاظ استعمال کرنا چاہیے۔ اسی طریقے سے لفظ لو کا استعمال، لو کے معنی ہوتے ہیں اگر، لفظ اگر کا استعمال کرنا اس وقت کے لیے جو وقت گزر گیا ہے یہ حرام ہے ہماری شریعت میں، اس لیے کہ ان چیزوں کا معاملہ تقدیر سے ہے۔ اللہ رب العالمین نے آپ کی تقدیر میں جو لکھتا ہے آپ کے ساتھ بنی ہو، اور ان میں لفظ اگر کا استعمال کرنا کہ اگر میں ایسا کرتا تو ایسا ہو جاتا، اگر کاش میں نے ایسا کیا ہوتا تو میرے ساتھ ایسا نہ ہوتا، اس طریقے کے الفاظ استعمال کرنا ہماری شریعت میں حرام ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا احرص علی ما ینفعک، لالچ کرو ان چیزوں میں جو تمہیں فائدہ پہنچاتی ہیں، واستعن باللہ اللہ رب العالمین سے مدد طلب کرو، ولا تعجز عاجز نہ بنو، تھکو مت۔ اور فرمایا فإن أصابك شيء، اگر کوئی مصیبت کوئی پریشانی تم تک پہنچ جائے، فلا تقل، تم یوں نہ کہو، لو انی فعلت کذا وکذا، اگر میں نے ایسا اور ایسا کیا ہوتا تو میرے ساتھ ایسا اور ایسا ہو جاتا، ولكن قل، لیکن تم کہو، قدر اللہ، جو اللہ نے لکھا تھا بنی ہو، وما شاء فعل، اور اللہ رب العالمین جو چاہتا ہے، اللہ رب العالمین نے جو چاہا وہی کیا۔ فإن لو، اس لیے کہ لفظ لو کا استعمال، لفظ اگر کا استعمال، تفتح عمل الشیطان، شیطان کے عمل کو کھول دیتا ہے، شیطان کے دروازے کو کھول دیتا ہے۔ لہذا زمانے گزشتہ میں، زمانے ماضی میں اگر ہمارے ساتھ کوئی حادثہ ہوا ہے، یا ہمیں کوئی تکلیف ہوتی ہے، ہمارے ساتھ کوئی معاملہ پیش آیا ہے، اس کے بارے میں لفظ لو، لفظ اگر کا استعمال نہ کیا جائے، اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع کیا۔ نیکی کے کاموں میں لفظ لو کا استعمال جائز ہے۔ اسی طریقے سے دوسری وہ چیز جسے لوگ معمولی سمجھتے ہیں، کوئی اہمیت نہیں دیتے، حالانکہ یہ بہت بڑا گناہ ہے اور حرام ہے، وہ ہے نماز کے دوران سکون و اطمینان برقرار نہ رکھنا۔ ہم نماز پڑھتے ہیں، اللہ رب العالمین کی عبادت کرتے ہیں، لیکن ہمارا دل کہیں ہوتا ہے اور دماغ کہیں ہوتا ہے، کوئی کپڑوں کو درست کر رہا ہے، کوئی کان میں بجلا رہا ہے، کوئی اوپر دیکھ رہا ہے، کوئی ناری طرف دیکھ رہا ہے، تو کوئی بائی طرف دیکھ رہا ہے، اس طریقے کی حرکتیں کرنا یہ نماز نماز کی روح کے خلاف ہے، نماز کی روح کے خلاف ہے۔ حضرت عبداللہ اشعری رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں، واقعہ غور سے سنیے کہ کتنا بڑا گناہ ہے، کتنا حرام فعل ہے کہ نماز میں سکون کو برقرار نہ رکھنا۔ کہیں دماغ اور ہے اور دل کہیں اور ہے، دل تو کاروبار میں لگا ہوا ہے، کبھی دماغ کہیں اور ہے، اس طریقے سے نماز پڑھنا یہ بہت بڑا گناہ ہے۔ حضرت عبداللہ اشعری رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں نماز پڑھائی، نماز پڑھانے کے بعد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کرام کے ساتھ بیٹھ گئے، چنانچہ ایک شخص آیا، اس نے نماز پڑھنا شروع کی، اور وہ اس طریقے سے نماز پڑھنے لگا جس طریقے سے کوا چونچی مارتا ہے، یعنی بہت تیز نماز پڑھنے لگا، رکوع بھی بہت تیز کر رہا ہے، سجدے بھی بہت تیز کر رہا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے میرے صحابہ کرام، تم اس آدمی کو دیکھ رہے ہو، اگر اس کی موت اسی حالت میں ہو گئی تو اس کی موت فطرت اسلام پر نہیں ہو۔ آپ غور کریں کتنا بڑا بولا، نماز کو جلدی جلدی سے پڑھنا، ایسا لگتا ہے کہ لوگوں کو کتنی جلدی ہے مسجد سے جلدی سے نکلنے کی، یا لوگوں کو مسجد میں قید کر دیا گیا ہے، کوئی جیل خانہ ہے مسجد، اس طریقے سے ہم نماز پڑھتے ہیں۔ ایک حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اصغر الناس صلاۃ الذي
نے نماز پڑھنا چاہیے. اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑا بہترین نسخہ فرمایا, جن لوگوں کا دل نہیں لگتا ہے نماز میں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے طریقہ بتایا, ان کا بدل رہا ہے کہ ان کا طرح اللہ کی ایسے بات کرو جیسے تم اللہ کو دیکھ رہے ہو. یہ ذہن میں کیفیت پیدا کرو, یہ سوچو, اپنے دماغ میں لے کر کے آؤ, ایسے عبادت کرو کہ تم اللہ کو دیکھ رہے ہو. پر ان تم پر ان کا ہوا, اگر یہ کیفیت پیدا نہ ہو تو تم یہ سوچو کہ اللہ رب العالمین تمہیں دیکھ رہا. اس سوچ کے ساتھ ہمیں اللہ رب العالمین کی عبادت کرنی چاہیے. اور جو لوگ نماز میں کبھی دائیں دیکھتے ہیں, کبھی بائیں دیکھتے ہیں, کبھی اوپر دیکھتے ہیں, کبھی نیچے دیکھتے ہیں, اور ایسے لوگوں کا میں نے خود مشاہدہ کیا ہے, یہاں مسجد میں میں نے خود مشاہدہ کیا ہے کہ بعض لوگوں کی نظر سامنے نہیں ہوتی ہے بلکہ وہ ادھر ادھر دیکھتے ہیں. ایسے لوگوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث ذہن میں بٹھا لینی چاہیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, میں بعض اقوام یرفعون ابصارهم الى السماء في صلاتهم, لوگوں کو کیا ہو گیا ہے کہ وہ اپنی نگاہوں کو آسمان کی طرف اپنی نماز کو اٹھاتے ہیں. فقد تقول رسول صلی اللہ علیہ وسلم في ذلك, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس معاملے میں سختی سے فرمایا, یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لینتهن عن ذلك, لوگ اس حرکت سے باز آ جائے, او لتخطفن ابصارهم, ورنہ اللہ رب العالمین ان کی آنکھوں کی بینائی کو چھین لے گا, ان کی نگاہوں کو اللہ رب العالمین چک لے گا. کن کی نگاہوں کو؟ جو نماز کے دوران اپنی آنکھوں کو اپنی نظروں کو اوپر اٹھاتے ہیں, کبھی دائیں طرف دیکھتے ہیں تو کبھی بائیں طرف دیکھتے ہیں, ایسے لوگوں کی نگاہوں کو اللہ رب العالمین چک لے گا, ان کی آنکھوں کی بینائی کو اللہ رب العالمین سلم کر لے گا, چھین لے گا. لہذا نماز کو اطمینان کے ساتھ پڑھنا, سکون کے ساتھ پڑھنا, یہ بہت ضروری ہے. تیسری حرام چیز جسے لوگ معمولی سمجھتے ہیں وہ ہے بدبودار اور نشہ آور چیز کھا کر مسجد میں آنا. وہ چیزیں جو نشہ پیدا کرتی ہیں, بدبو لے کر کے آتی ہیں, مثال کے طور پر پان کھا کر مسجد میں آنا, گٹکا کھا کر مسجد میں آنا, سوتی اور گھول کھا کر مسجد میں آنا, بیڑی پی کر مسجد میں آنا, یہ وہ چیزیں ہیں جن کو لوگ معمولی سمجھتے ہیں, حالانکہ یہ بہت بڑا گناہ ہے, یہ بہت بڑا گناہ ہے. اور حالانکہ آپ دیکھیں کچھ بدبخت تو ایسے بھی ہوتے ہیں کہ اللہ رب العالمین کے گھر میں آ رہے ہیں, اللہ رب العالمین کی عبادت کرنے آ رہے ہیں, اور مسجد میں آ کر وضو خانے میں اپنا گٹکا یا سوتی پیتے رہے ہیں. کتنا بڑا گناہ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من اکل البصل وقال عمل قرآن, جس نے پیاز کھائی, لہسن کھایا, اور عمل قرآن اور گندنا کھایا, گندنا ایک بدبودار سبزی کو کہا جاتا ہے, فلا یخرجن مسجدنا, تو ہماری مسجد کے قریب نہ آئے. آپ غور کریں کہ پیاز اور لہسن یہ حلال چیز ہے, لیکن اس کے باوجود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا. کیوں؟ کیونکہ ان چیزوں سے فرشتوں کو تکلیف پہنچتی ہے. یہ حلال چیزیں ہیں پیاز اور لہسن, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا مسجد میں آنے سے. کیوں؟ کیونکہ ان چیزوں سے فرشتوں کو تکلیف پہنچتی ہے. آپ غور کریں, جب حلال چیزوں کو کھا کر مسجد میں آنے سے منع کر دیا گیا تو وہ چیزیں جو پہلے سے ہی حرام, گٹکا اور بیڑی اور سگریٹ اور تمباکو, یہ پہلے سے ہی حرام, حرام چیزوں کو کھا کر مسجد میں آنا کتنا بڑا گناہ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, غور کریں, فلا یقربن مسجدنا, ہماری مسجد کے قریب بھی نہ آئے, ہماری مسجد کے قریب نہ آئے. اور فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے, فإن الملائکة تترعب مما يتعب منه بنو آدم, اس لیے کہ جن چیزوں سے آدم کی اولاد کو تکلیف پہنچتی ہے انہی چیزوں سے فرشتوں کو تکلیف پہنچتی ہے. لہذا یہ بہت بڑا گناہ ہے. ان چیزوں سے اپنے آپ کو بچائیے, ان چیزوں سے اپنے آپ کو روکیے, کہیں ایسا نہ ہو کہ ان چیزوں کی وجہ سے ہماری عبادت ہی قبول نہ ہو. آپ غور کریں, آپ کو سوچنا چاہیے کہ جو ہم نشہ آور
طور میں، وہ ذات طور میں، اس کا مقام و مرتبہ کیا ہے، وہ ذات کتنی قہار ہے، کتنی جبار ہے، وہ ذات کیسی ہے، کتنا رحم کرنے والا ہے، ہمارے جسم میں جان پیدا کرنے والا، ہماری آنکھوں کو بینائی دینے والا، ہمارے کانوں کو قوت سماع عطا کرنے والا، یہ وہ ذات ہے جو اللہ رب العالمین کی ذات ہے، یہ وہ ذات ہے جو بادشاہوں کے بادشاہ کی ذات ہے، یہ وہ ذات ہے جو بڑی عظیم ہے، بڑی مرتب ہے، اس کے سامنے کھاکر آپ حرام چیزیں اللہ رب العالمین کے سامنے آتے ہیں، گٹکا کھا کر آپ کے منہ سے بدبو آتی ہے اور آپ اللہ رب العالمین کی عبادت کرتے ہیں۔ چوتھی حرام چیز جسے لوگ معمولی سمجھتے ہیں وہ ہے اپنے لباس، اپنے کپڑے کو، اپنے تہبت کو ٹخنے سے نیچے لٹکا کر کے آنا۔ ابھی یہاں پر خطبہ جمعہ میں اس کی مذمت کو بیان کیا جائے گا۔ کچھ ایمان والے ہوں گے کہ جن کو کچھ وقت تک اثر ہوگا، لیکن اس کے بعد پھر ہماری وہی حالت ہو جاتی ہے جو پہلے سے۔ اب مسجد میں آتے ہیں، اپنی پینٹ کو اوپر کر لیتے ہیں اور جیسے ہی مسجد سے باہر جاتے ہیں نیچے کر لیتے ہیں، حالانکہ کتنا بڑا گناہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا کہ اللہ رب العالمین ایسے انسان کی طرف قیامت کا دن ہوگا نہ نظر رحمت سے دیکھے گا نہ ہی اس کو پاک کرے گا، اور اللہ رب العالمین نے اس کے لیے دردناک عذاب تیار کرتا ہوں کر رکھا ہو۔ کون ہوگا وہ جو اپنے پیجامے کو، اپنے تہمت کو تخنے سے نیچے رکھاتا ہو؟ لہذا اس چیز کی طرف بھی دھیان دینے کی ضرورت ہے۔ ہم نے کیا سمجھ رکھا ہے کہ عالم کا بس بیان کرنا ہے، خطبہ جمعہ بیان کرنا یہ کام ہے، اور ہمارا سننا ہے، اس کام سے سننا، اس کام سے لگا دینا، اور عمل کیا کرنا ہے؟ کیا کبھی ہم نے غور کیا جو چیزیں خطبہ جمعہ میں بیان کی جاتی ہیں ہم ان چیزوں پر کتنا عمل کرتے ہیں؟ ہمیں صرف آج ہم خطبہ جمعہ صرف مزے کے لیے سنتے ہیں، وہ مولانا صاحب بڑے اچھے انداز میں بڑے لہرا کر خطبہ بیان کرتے ہیں، بس ہمیں مزہ چاہیے، بس ہمیں لچیدار تقریر چاہیے۔ ہماری زندگی میں عمل کتنا ہے؟ ہم کتنا عمل کر رہے ہیں؟ ہم نے اپنی زندگی میں شریعت کو نافذ کتنا کیا ہے؟ ہمیں یہ دیکھنا چاہیے۔ یہ خطبہ جمعہ جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہفتے میں ایک دن منتخب کیا، ان جمعوں کی بڑی اہمیت ہے، ان جمعوں سے بہت کچھ سیکھا جا سکتا ہے، سمجھا جا سکتا ہے۔ تو ٹخنوں سے نیچے لٹکانا یہ حرام ہے، اور لوگ اسے معمولی سمجھتے ہیں۔ ایک حدیث میں صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما تحت الکعبین الازار ففنا، تہمت کا وہ حصہ تخنے سے نیچے ہوگا وہ جہنم میں ہوگا۔ اس کے علاوہ اور بھی اس تعلق سے حدیثیں جو بیان کی جا سکتی ہیں۔ پانچواں وہ حرام کام جنہیں لوگ معمولی سمجھتے ہیں وہ ہے مرد کا عورت کی مشابہت اختیار کرنا اور عورت کا مرد کی مشابہت اختیار کرنا۔ اس سلسلے میں ایک قابل غور نقطہ یہ ہے کہ جن کی یہاں بچیاں پیدا ہوتی ہیں اور اللہ رب العالمین نے انہیں لڑکے کی بیٹے کی نعمت سے نہیں نوازا ہے، تو وہ اپنی بچیوں کو نرکوں کا لباس پہناتے اور کیا کہتے ہیں کہ ابھی تو بچی ہے، حالانکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت فرمائی ہوئی ہے۔ یہ بچیوں کی تربیت کا وقت ہوتا ہے، یہی وقت ہوتا ہے اپنے بچوں کو اسلامی تربیت سے ہم کنار کرنے کا، یہی وقت ہوتا ہے اپنے بچوں کو اسلامی تربیت سے روشناس کرانے کا، یہ تربیت کا وقت ہے، اور ہم اپنی بچی کو مرد کا، لڑکی کا لباس پہناتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لہنا، بلکہ صحابہ کرام صحابی نے فرمایا لہنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم المتشبہین من الرجال بالنساء، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت کی ہے ان مردوں پر جو عورتوں کی مشابہت اختیار کرتے ہیں، اور فرمایا المتشبہات من النساء بالرجال، اور ان عورتوں پر لعنت کی ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو مردوں کی مشابہت اختیار کرتے ہیں۔ لہذا اپنی بچی، اگر آپ کی بچی ہے تو اس کو بچی کا لباس پہنائیے، اگر آپ کا بیٹا ہے تو اس کو بیٹے کا لباس پہنائیے، بچی کو بچی کا لباس
قابلہ ہمارے یہاں اکثر اس چیز کا فقدان ہے کہ کوئی اجازت بھی نہیں لیتا ہے گھر میں داخل ہو جاتا ہے, یا جن لوگوں کے گھر اونچے بنے ہوئے ہیں, ان کی عمارتیں اونچی ہیں, وہ اپنے گھروں سے اپنی کڑکیوں سے ایسے گھروں میں جھانپ لیتے ہیں جن کے گھر ان سے نیچے, حالانکہ یہ بد اخلاقی ہے اور یہ خیانت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی سخت بیان فرمائی, سمجھنے والا سیکھنے والا بہت کچھ سیکھ سکتا ہے تو مجھے بتائیں جو بات ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من اطلع فی بیت قوم, جو کسی قوم کے گھر میں تاک جھانک کرے بغیر اذن ان کی اجازت کے بغیر, فقد حل لهم, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دی ان کے لیے حلال ہے, ایب تو عین ہو تو اس کی آنکھوں کو توڑ دے, اگر آنکھوں کو توڑ دیں گے نہ دیت ہوگی نہ قصاص ہوگا. ایسے انسان پر جو دوسرے کے گھر میں جھانکتا ہے تاک جھانک کرتا ہے یہ بہت بڑا گناہ ہے, لیکن ہمارے یہاں اس کو معمولی سمجھا جاتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سخت بعید بیان فرمائی, فرمایا ایسے شخص کی اگر گھر والے آپ توڑ دے تو نہ دیت ہے نہ قصاص ہے. ساتویں حرام چیز جسے لوگ معمولی سمجھتے ہیں وہ یہ ہے کہ اپنے ہی گھر میں فحاشی اور بے حیائی برداشت کرنا, اپنے گھر میں فحاشی اور بے حیائی برداشت کرنا. مثلا اپنی بیٹی یا بیوی کسی اجنبی مرد کے ساتھ لگی ہوئی ہے اور ہمیں معلوم ہے اس سے عشقیہ گفتگو کر رہی ہے, اس کے باوجود ہم اس پر پردہ ڈالے ہوئے ہیں, ہم آنکھیں بند کیے ہوئے ہیں. اسی طریقے سے اپنی گھر کی عورتوں کو بغیر شرعی پردے کے باہر رہنے کی اجازت دینا, گھر میں بے حیائی اور فساد پھیلانے والی میگزین اخبارات رکھنا یا فلمیں دیکھنا یا ڈرامے دیکھنا, یہ بے حیائی ہے اور یہ ایسا گناہ ہے کہ جس کو لوگ معمولی سمجھتے ہیں, حالانکہ اس کی بہت اس کا بہت بڑا گناہ ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ رب العالمین نے تین قسم کے لوگوں پر جنت کو حرام کر دیا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مدمن الخمر, ہمیشہ شراب پینے والا, یہ تو آدمی ہوگا کہ اللہ رب العالمین نے اس کا جنت کو حرام کر دیا. وحقوق الوالدین, والدین کی نافرمانی کرنے والا, یہ وہ آدمی ہوگا جس پر اللہ رب العالمین نے جنت کو حرام قرار دیا ہے. اور فرمایا والتیوس الذی والتیوس الذی یقر فی اهله الخبر, اور ایسا تیوس ایسا بے غیرت مرد جو اپنے گھر میں بے حیائی کو دیکھنا بتاتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تیوس کہا ایسے انسان کو جس کو معلوم ہے کہ اس کی بہن اس کی بیٹی کسی سے لگی ہوئی ہے, یا اس کو معلوم ہے میرا بیٹا یا میرا بھائی کسی غیر محرم عورت سے لگا ہوا ہے, اس کے بعد بھی وہ خاموش رہے, اپنی آنکھیں بند کر لے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے انسان کو تیوس کہا اور فرمایا یہ وہ شخص ہوگا کہ اللہ رب العالمین نے ایسے شخص پر جنت کو حرام قرار دیا, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے انسان کو تیوس کہا. اور ایک اور حرام کا جس کو لوگ معمولی سمجھتے ہیں وہ ہے رشتے داری کو توڑنا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا الرحیم معلقۃ بالعقد, یہ رشتے داری آج شرک کی بھی ہے. تقول, یہ رشتے داری کے کہتی ہے من وصل بی وصل اللہ, جو مجھے ملائے گا اللہ رب العالمین اسے ملائے گا, وہ من قطعنی, جو مجھے کاٹے گا اللہ رب العالمین قطع ہوگا, اللہ رب العالمین اسے کاٹ دے گا. رشتے داری جوڑنے کی بڑی اہمیت ہے, بڑی فضیلت ہے, اس کو توڑنا حرام ہے. اگر ہم اپنے معاشرے کا جائزہ لیں, ایک دائرہ نظر ڈالیں, تو ہم یہ پائیں گے, ہم یہ دیکھیں گے کہ ہمارے یہاں ہمارے اکثر گھرانوں میں ہمارے اپنے گھر میں چاہے میں ہوں یا آپ کو رشتے داری بکھری ہوئی ہے, ٹوٹی ہوئی ہے, اور ہمارے درمیان محبت الفت اور محبت نہیں. حالانکہ یہ بھی بہت بڑا گناہ ہے, اور بڑا گناہ کیوں ہے, کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ لا یدخل الجنت خاکر, رشتے داری کو توڑنے والا
جنت میں داخل نہیں ہوگا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں فرمایا, اللہ رب العالمین حدیث القدسی میں فرمایا, انا اللہ, اللہ رب العالمین فرماتا ہے میں اللہ ہوں, وانا الرحمن, میں رحمان ہوں, خلقت الرحیم, میں نے رحم کو پیدا کیا, یعنی میں نے رشتوں کو پیدا کیا. اور فرمایا, وشفقت لها اسما من اسمی, میں نے اس رحم کو اپنے نام سے نکالا, فمن وصلها, جو ان رشتوں کو جوڑے گا, ان کو ملائے گا, وصلتہ, میں بھی اس کو ملاؤں گا, ومن قطعها, قطعتہ, اور جو ان رشتوں کو پاٹے گا, میں اس کو پار دوں گا. اس حدیث میں قابل غور نقطہ یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ رحم, جو لفظ رحم ہے, یہ میرے نام سے نکلا ہے. اللہ رب العالمین کا کیا نام ہے؟ رحمان. ہم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتے ہیں, رحمان کے کیا معنی ہوتے ہیں اور رحیم کے کیا معنی ہوتے ہیں؟ رحمان کے معنی ہوتے ہیں کہ دنیا اور آخرت میں سب پر رحم کرنے والا, اور رحیم کے معنی ہوتے ہیں آخرت کا دن ہوگا, اللہ رب العالمین صرف مومنین پر رحم فرمائے گا, اس دن تمام کافر اور مشرک جہنم میں ہوں. اور رحمان لفظ جو رحمان ہے, اسی رحمان سے رحم نکلا, اور رحم کے معنی ہوتا ہے رشتے داری. یہ نقطہ سننے کا ہے, غور فکر کرنے کا. اللہ رب العالمین کا کیا نام ہے؟ رحمان. رحمان کے معنی ہوتے ہیں دنیا اور آخرت میں سب پر رحم کرنے والا. آپ دیکھیں یہودیوں کو, اللہ رب العالمین ان پر بھی رحم کرتا ہے. آپ دیکھیں عیسائیوں کو دنیا میں, اللہ رب العالمین ان پر بھی رحم کرتا ہے. یہاں تک کہ وہ لوگ جو اللہ رب العالمین کو گالیاں دیتے ہیں, اللہ رب العالمین ان پر بھی رحم کرتا ہے. اللہ رب العالمین نے ان کو بھی دولت سے نوازا ہے. اللہ رب العالمین نے ان کو ان کا کاروبار سیٹ کیا, اللہ رب العالمین انہیں دولت سے نوازا, ان کے پاس گاڑی ہے, بنگلہ ہے, اور اللہ رب العالمین کی بہت ساری نعمتیں ہیں. لیکن اللہ رحمان ہے, دنیا میں بھی رحم کرتا ہے اور آخرت میں بھی رحم کرے گا. اسی رحمان سے رحم نکلا, اور رحم کے معنی ہوتا ہے رشتے داری. یعنی اگر آپ کا کوئی رشتے دار آپ کے ساتھ بدسلوکی کر رہا ہے, اس معاملے میں آپ کو رحمان بننا ہے. حالانکہ اللہ رب العالمین کی صفت ہے رحمان, دنیا میں بھی رحم کرتا ہے, آخرت میں بھی رحم کرتا ہے. لیکن لفظ رحم یعنی رشتے داری, یہ اللہ تعالیٰ کے نام سے نکلی ہے. اس لیے اگر کوئی رشتے دار آپ کے ساتھ بدسلوکی کر رہا ہے, بری طریقے سے پیش آ رہا ہے, تو جس طریقے سے اللہ رب العالمین گالیاں دینے والوں کو نوازتا ہے, جس طریقے سے اللہ رب العالمین آپ کی پوجا کرنے والوں پر رحم کرتا ہے, اسی طریقے سے ہمیں اپنے رشتے داروں پر مہربان ہو جانا چاہیے. رشتے داری کو کبھی بھی نہیں توڑنا چاہیے, یہ بہت بڑا گناہ ہے. لیکن آج ہم اس کو معمولی سمجھے ہوئے. انہی چند باتوں پر میں اکتفا کرتا ہوں. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ان باتوں پر ہمیں چلنے کی توفیق عطا فرمائے. ہمارا توفیق ہی اللہ.